أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سورة الفاتحہ مکیہ. سورة فاتحہ مکی سورت ہے. اس میں سات آیات ہیں. الحمد للہ رب العالمین. سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. الرحمن الرحیم. بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مالک یوم الدین. بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم. ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا. صراط الذين أنعمت عليهم. ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا یعنی وہ لوگ جنہوں نے حق کو پہچانا مگر اس پر عمل پیرا نہیں ہوئے. اور نہ گمراہوں کی یعنی وہ لوگ جو جہالت کے سبب راہ حق سے گمراہ ہو گئے.